الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت خواجہ محمد پارسا بخاری رحمۃ اللہ علیہ المتوفى سن ہجری 822 نام و نسب نام محمد والد کا نام محمد دادا کا نام محمود حافظ بخاری ہے تعارف آپ حضرت خواجہ بزرگ علاء الدین رحمۃ اللہ علیہ کے خلفۂ اعظم میں سے ہیں آپ کے شیخ نے اپنے مریدوں کے سامنے آپ کے حق میں یہ ارشاد فرمایا کہ جو حق و امانت خواجگان طریقت کے خلفۂ سلسلہ سے اس فقیر کو پہنچی تھی وہ اور جو کچھ میں نے اس راہ طریقت میں حاصل کیا ہے وہ امانت میں تم کو سپرد کرتا ہوں۔ جس طرح برادر طریقت مولانا عریف رحمۃ اللہ علیہ نے ہمارے سپرد کی تھی بس تم اس کو قبول کرو اور اس امانت کو اللہ تعالیٰ کی مخلوق تک پہنچانے کو ضروری سمجھنا، لہذا آپ نے اس امانت کو تواضع کا اظہار کرتے ہوئے قبول فرما لیا اور آپ کے وہاں سے چلے جانے کے بعد شیخ نے فرمایا کہ میرے وجود سے مقصود ان کا ہی وجود تھا، بس میں نے ان کو دونوں طریقوں یعنی جذب و سلوک سے تربیت کی ہے، اگر وہ اس میں مشغول رہے تو سارا جہاں ان سے روشن ہوگا۔ ایک موقع پر آپ نے ارشاد فرمایا کہ جو کچھ خواجہ پارسا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ وہی کرتا ہے، جیسا کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان من عباد اللہ لو اقسم علی اللہ تعالی سبحانہ لا برہ، یعنی اللہ تعالیٰ کے بعض بندے ایسے ہیں کہ اگر وہ کسی بات پر اللہ تعالیٰ کی قسم کھا لیں تو اللہ تعالیٰ ان کو ضرور اس سے بار فرما دیں گے، یعنی ان کی قسم کو پورا فرماویں گے۔ فائدہ، سبحان اللہ، کیسا عظیم مقام قرب ان کو حاصل تھا، اون چنی خواہد خدا خواہد چنی، یعنی جیسا وہ چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ بھی ویسا ہی چاہتے ہیں۔ مرتب، یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ حج کا سفر، حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ محرم الحرام سن ہجری 822 میں عمرہ و زیارت روضۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارادے سے بخارا سے روانہ ہوئے، نصف کے راستے سے صفاہان، بلخ، ترمذ اور حرات کے مزارات مقدسہ کی زیارت کرتے ہوئے اس سفر کو طے کیا۔ ان مقامات مقدسہ میں سے جہاں کہیں بھی آپ تشریف لے گئے وہاں کے شرفاء و علماء نے آپ کی تشریف آوری کو ایک نعمت عظمیٰ سمجھا اور آپ کے ساتھ بہت ہی اعزاز و اکرام کا سلوک کیا۔ جب حضرت خواجہ قدس سرہ نے شاپور پہنچے تو باد سموم چلنے کی وجہ سے آگے کا راستہ پرخطر ہونے کے بارے میں آپ کے ہم سفروں میں گفتگو ہونے لگی اور ان لوگوں کے عزم سفر میں تذبذب ہونے لگا، چنانچہ مولانا رومی قدس سرہ کی دیوان سے فال نکالی گئی تو یہ اشعار نکلے، روید اے عاشقان حق بے اقبال عبد ملحق، روا باشید ہمچو ماہ بسوئے برج مسعودی، مبارک باد تائی راہ توفیق و امان اللہ، بہر شہرے بہر جائے بہر دشتے کمی بودی۔ ترجمہ، اے عاشقان حق اقبال ابدی کے ساتھ آگے چلو اور چاند کی طرح برج سعد کی جانب بڑھے چلو، تم جس شہر قریہ اور جس جگہ بھی پہنچو توفیق الہی اور اللہ تعالیٰ کا امان تم کو مبارک ہو کہ وہ ہر جگہ تمہارے شامل حال ہے۔ چنانچہ آپ نے نیشاپور ہی سے اس مضمون کا خط تحریر کیا، امید ہے کہ یہ شہر اور مسلمانوں کے دوسرے شہر آفات اور تباہی سے محفوظ رہیں گے۔ فائدہ، فال لینے اور بشارت دینے کے سلسلے میں یہ بیان کر دینا ضروری ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فال لیا کرتے تھے، ہاں آپ فال لینے کے لیے پرندے نہیں اڑاتے تھے،
ہاں بشارت کے سلسلے میں رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہ حدیث موجود ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیس بعدی من النبوة الا المبشرات یراها المؤمن او یرا له، متفق علیہ. ترجمہ، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے بعد نبوت سے کچھ باقی نہیں رہا سوائے خوشخبریوں کے جن کو مومن دیکھتا ہے یا اس کے لیے دکھلایا جاتا ہے. ارشادات، آپ سے کسی شخص نے سوال کیا کہ طریقت کے حصول کا کیا طریقہ ہے، آپ نے اس کے جواب میں ارشاد فرمایا شرع کی پابندی کرنا، کھانے میں اعتدال کو پیش نظر رکھنا، کم سونا اور اعتدال کے ساتھ طریق پر سعی کرنا، خاص طور پر مغرب و عشاء کے درمیان وقت کا احیاء کرنا، یعنی اس وقت کو ضائع نہ کرنا، اس کو اللہ کے ذکر و فکر، شغل اور دینی کاموں میں لگانا، اور وظائف اور ذکر و عبادت میں گزارنا، اور صبح سے پہلے اس طرح عبادت میں مصروف ہونا کہ کسی کو اس کے حال پر اطلاع نہ ہو، کامل توجہ کے ساتھ اپنی طرف متوجہ ہونا، خطرات کی نفی کرنا، خصوصاً آرزو کے خطرے کی نفی کرنا، ماضی، حال اور مستقبل کی آرزو کی نسبت دل کے پردوں کی دوری کے باعث. فرمایا کہ جب زبان فضول باتوں سے ساکت ہو جاتی ہے تو اس کے بعد قلب حق سبحانہ و تعالی کے ساتھ گویا ہوتا ہے، اور جب زبان گویا ہوتی ہے تو قلب ساکت ہو جاتا ہے. خاموشی دو طرح کی ہے، ایک تو زبان کا خاموش رہنا، دوسرے موجودات کے خطرات سے دل کا خاموش و ساکت رہنا. تو جس شخص کی زبان خاموش رہی لیکن دل خاموش نہ ہوا تو اس کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا، اور جس کا دل و زبان دونوں خاموش نہ رہے تو شیطان کی ملک اور اس کا مسخر بنے گا. ہم اللہ تعالیٰ کی اس سے پناہ طلب کرتے ہیں. اور جس کا دل خاموش رہتا ہے اور زبان خاموش نہیں رہتی، اس کی گفتگو حکمت پر مبنی ہوگی، وہ فضول باتیں نہیں کرے گا. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے یہ نعمت عطا فرمائے. نفحات الانس، صفحہ 627. مولانا جامی رحمت اللہ علیہ 5 سال کے تھے کہ ان کو دیکھا تھا، فرماتے تھے کہ اس وقت جبکہ میں 60 سال کا ہو گیا ہوں، ان کے منور روئے مبارک کی صفائی میری آنکھوں کے اندر سمائی ہوئی ہے، اور ان کے دیدار کی لذت میرے دل میں موجود ہے. انہوں نے ارشاد فرمایا کہ فسوس جان ہے. فسوس و فتوحات یہ دونوں شیخ محی الدین ابن عربی کی تصنیف ہے. مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ. اور فتوحات دل ہے. جو شخص فسوس کو بخوبی جانتا ہے، اس کے اندر حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی متابعت کا داعیہ قوی ہو جاتا ہے. ان سے سوال کیا گیا کہ سلوک کی کیا حقیقت ہے، تو فرمایا کہ اذا سکت اللسان عن فضول الکلام نطق القلب مع اللہ، واذا نطق اللسان سکت القلب، یعنی جب زبان فضول کلام سے ساکت ہو جاتی ہے تو پھر قلب اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہو جاتا ہے، اور جب زبان بولنے لگتی ہے تو قلب خاموش ہو جاتا ہے. نیز فرمایا کہ زبان کی خاموشی تو ناگفتنی باتوں سے ہونی چاہیے، اور دل کی خاموشی وساوس و خطرات سے ہونی چاہیے. اور جو شخص چاہتا ہے کہ اپنے ہاتھ کو محبوب کی گردن میں ڈالے، یعنی تعلق خاص پیدا کرے، تو اسے چاہیے کہ خاموشی میں اپنی گفتگو ہست یعنی دعوی انانیت تو خودی کو ترک کر دے. بخاطر ہیچ مضمون بہ ذلب بستن نمی آید، خاموشی مانے دارت کے در گفتن نمی آید. تخسار جوید الاحرار، صفحہ 59. یعنی زبان کو خاموش رکھنے سے بہتر دل میں کوئی مضمون نہیں آ رہا ہے، اس لیے کہ خاموشی میں وہ حقیقت ہے جو کلام میں نہیں آ سکتی. مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم نے یہ ترجمہ کیا ہے فارسی شعر کا. وفات، اب بروز چہارشنبہ 23 ذی الحجہ کو مدینہ پہنچے، اور دوسرے ہی دن بروز پنجشنبہ
سن 822 کو رحمت حق سے واصل ہو گئے. رحمہ اللہ تعالی آپ کی نماز جنازہ میں مولانا شمس الدین فناری اور اہل مدینہ منورہ نے شرکت کی اور شب جمعہ کو جسد مبارک اسی منزل میں جہاں آپ نے قیام کیا تھا دفن کر دیا گیا جو حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے قبے سے قریب ہے. نفحات الانس صفحہ 627. اللہ تعالیٰ ان احوال کو عبرت کی نگاہ سے پڑھنے اور سننے کی توفیق عطا فرما کر عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے, آسان فرمائے, مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے, سننے والوں کے لیے, اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا, نجات کا, امن کا ذریعہ بنائے, فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ, دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین, صحابہ, صحابیہ, تابعین, تبع تابعین, علماء, مشائخ عظام, علماء دین اور مجاہدین امت کے کارناموں کو, سوانح حیات اور ان کی زندگیوں کو, اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیعہ اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی, سننے کی, کہنے کی, سنانے کی, زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے, آسان فرمائے, مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم, جز اللہ عنا محمد ما هو اہل صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.